بسم اللہ الرحمن الرحیم حضرت لقمان حکیم علیہ السلام اللہ تعالیٰ کے نبی ہیں یا ولی؟ سامعین فتاوی تحریک منہاج القرآن میں حافظ محمد اشتیاق الازہری نے مختلف تاریخی کتابوں کے حوالے سے نقل کیا ہے حضرت لقمان حکیم علیہ السلام کے بارے میں علماء کرام کے درمیان اختلاف ہے، بعض نے آپ کو نبی کہا ہے اور بعض نے ولی اللہ کہا ہے، مگر جمہور یعنی زیادہ تر علماء کرام کا قول ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں۔ آپ پر نبوت و حکمت دونوں پیش کی گئیں تو آپ نے نبوت کو چھوڑ دیا اور حکمت کو اختیار کر لیا، لہٰذا آپ ولی ہیں نبی نہیں۔ حضرت لقمان حکیم ولی ہیں نبی نہیں ہیں۔